अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, शेर अफजल मरवत ने तारीख तो रकम की, लेकिन अभी तक पुलिस उनका पीछा कर रही है। इस वक्त बाजोड़ के अंदर हालात कशीदा हैं। जगह जगह पर पुलिस शेर अफजल मरवत को ढूंढने के लिए छापे भी मार रही है, उनकी गाड़ियों के पीछे भी पड़ी हुई है। और इस वक्त उनकी ट्विटर हैंडल से कुछ ट्वीट्स आए हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं। और उससे पहले बात करेंगे, जलालपुर जट्टा में आज आवाम ने मरियम नवाज साहिबा को मुस्तरद किया है, उसको निशाने इबरत बना दिया है। एक तो वो रद्द अमल था जो आवाम का उस जलसागाह के अंदर नजर आया। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जिस तरह ये हल्का है मुस्लिम लीग नवाज का, हमेशा से मुस्लिम लीग नवाज यहां से जीतती रही है। चौधरी आबद रजा का ये हल्का है और यहाँ पे बहुत दूर दूर से गाड़ियों को भर भर कर लाया जा रहा था। वीडियोज आई तमाम कि ये बहुत बड़ा जलसा होगा और ये मुकाबला होगा, ये टक्कर होगी इमरान खान की और केपीके की, एक टक्कर का जलसा होगा। और हुआ क्या? हुआ ये कि भाई ट्वीट्स भरपूर हुए, झंडे भरपूर लगाए गए और सड़कों के ऊपर झंडों के पुल बनाए गए। लेकिन सूरत हाल ये थी कि जब जलसागाह में मरियम नवाज की तकरीर शुरू हुई तो आधे से जायद लोग पीछे जाते हुए नजर आ रहे हैं, वो पिंडाल छोड़कर वापस जा रहे हैं। एक रद्दअमल तो ये था, लेकिन इससे भी जो भयानक रद्दअमल था वो रद्दअमल आवाम ने दिया। और वो रद्दअमल ऐसे आया कि जहां जहां पे इनके पोस्टर्स लगे हुए थे, जहां जहां पे इनकी तशहीरी मुहिम चल रही थी, इनके जलसे के लिए झंडे लगे हुए थे, लोगों ने उसको उखाड़ कर फेंक दिया बाहर। लोगों ने इनके सामने, एक तरफ मरियम साहब, जो मरियम औरंगजेब है, वो बाहर खड़ी होती है एक अदालत के सामने, और एक कैदियों की गाड़ी आती है जिसमें 9 मई के गिरफ्तार मुलजमान होते हैं और वो नवाज शरीफ के खिलाफ नारे लगाते हैं, वो इमरान खान के हक में नारे लगाते हैं। एक तरफ मरियम साहिबा बड़ी करोफर के साथ जलसा करने जाती हैं, वर्कर कन्वेंशन करने जाती हैं जलालपुर जट्टा के अंदर। और वाज़े तौर पे इस वक्त जो टक्कर थी, उनकी कोशिश थी कि इमरान खान को एक टक्कर दी जाए और एक बड़ा कन्वेंशन किया जाए, एक बड़ा जलसा किया जाए। लेकिन आवाम ने उठाकर मुंह पे जूते मार दिए इनके। वहां पे ना आवाम इनके जलसे के अंदर आई, और बल्कि उल्टा जो इन्होंने पोस्टर्स लगाए हुए थे वो तक उखाड़ कर फेंक दिए। और मायूसी हुई है इनको बड़ी शदीद। और एक चीज, अब ये असेसमेंट है, मेरी असेसमेंट है, आप ये देखेंगे कि आप ये जलसे नहीं करेंगे, चूंकि इनको अंदाजा हो गया कि भाई जलसों के अंदर इनकी दाल गलने वाली नहीं है, अवाम इनके साथ चलने के लिए तैयार नहीं है। और दूसरी तरफ बाजोड़ के अंदर आज इमरान प्लस हुआ है। बाजोड़ की आवाम ने आज इमरान खान के हक में एक रेफरेंडम किया है और आज बाजोड़ पूरा बाहर निकला है। आज जो रुकावटें थी, जो जिद थी, जो अना थी कि ये कन्वेंशन नहीं होगा, ये जलसा नहीं होगा, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों ने रिस्पॉन्ड किया, लोगों ने एक तारीख रकम की, लोगों ने रुकावटों को दूर किया। और उसके बाद शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस उनके पीछे लग गई। जैसे वो कन्वेंशन खत्म हुआ और लोग इधर उधर जाने लगे तो पुलिस ने शेर अफजल मरवत की गाड़ी का पीछा किया और एक जगह के ऊपर उनका आपस में टकराव शुरू हुआ और उसमें आवाम बीच में हायल हुई। आवाम ने बचते बचाते उनको वहां से तो भगा के ले गई। लेकिन आगे क्या हुआ, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने ये ट्वीट किया अभी कुछ देर पहले कि बाजोड़ जिंदाबाद, माशाल्लाह, बहुत हमारा कन्वेंशन बहुत कामयाब रहा, लेकिन हमारे लिए दिन अभी खत्म नहीं हुआ। गिरफ्तारियों से बचने के लिए हम अभी भी खेतों और गलियों में भाग रहे हैं। जब खान को पता चलेगा बाजोड़ कैसे निकला, खान को बाजोड़ पर बेहद फख्र होगा। इमरान खान की तरफ से मैं आपको सलाम पेश करता हूं। यह सूरत हाल है भाई। वहां पे आवाम उनके पीछे पड़ी हुई है, उनको पुलिस वालों को नहीं पकड़ने दे रही, नहीं गिरफ्तार करने दे रही शेर अफजल मरवत को। और अब खौफ यह है कि आहिस्ता आहिस्ता चूंकि ये लहर पंजाब के अंदर आ रही है तो शेर अफजल मरवत कहीं पंजाब ना आ जाए। अगर वह पंजाब के अंदर आ गया तो हालात और खराब हो जाएंगे। नवाज शरीफ को वैसे आजकल नींद नहीं आती है, एक तो उनकी इलेक्शन लड़ने की जो बहुत बड़ी ख्वाहिश है उसके अंदर एक बड़ी रुकावट आ गई है, और उसके साथ साथ आवाम उनको कबूल करने के लिए तैयार बिल्कुल नहीं है। आप ये देखें कि खेल किस तरफ जा रहा है। शर्जील मेमन साहब कहते हैं कि कुछ सियासी जमातों को इलेक्शन से नहीं भागना चाहिए और कुछ सियासी जमातें जो हैं वो इलेक्शन से भाग रही हैं। एक बयान शर्जील इनाम मेमन का है और इसके साथ दूसरा बयान जो है वो बिलावल का है कि जो 3 बार फेल हो चुका वो चौथी बार क्या तीर मार लेगा। अब ये दो बड़े लीडर हैं, ये बड़ी सियासी जमात है। ये अब ऐसा क्यों कह रही है? वाज़े तौर पे इस वक्त तमाम सियासी जमातें ये समझती हैं, पाकिस्तान का बच्चा ये समझता है कि नवाज शरीफ लाडला है, लेकिन हकीकत यह है कि नवाज शरीफ को भी धोखा दिया जाएगा और उसके बदले शहबाज शरीफ को ऊपर लाया जाएगा। और ये सब समझते हैं। ये नवाज शरीफ को भी पता है कि उनकी अगर अपील मेरिट के ऊपर गई है तो इलेक्शन से पहले
اب یہ ہو سکتا ہے کہ ان کی اپیل جو ہے وہ اتنا جلدی ڈیسائیڈ نہ ہو، اس کے اوپر اتنا جلدی فیصلہ نہ ہو، اور اگر کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی تاریخ گزر گئی تو ظاہر ہے نواز شریف الیکشن نہیں لڑ سکیں گے، تو یہ ایک طرح سے ان کے ساتھ دھوکہ ہوگا۔ بہرحال دوسری خبر آپ چیک کریں، دوسری خبر یہ ہے کہ گجر خان کے سروے کے نتائج جو آئے اس میں راجہ پرویز اشرف جو ان کے سابق وزیر اعظم رہ چکے ہیں، سابق سپیکر قومی اسمبلی رہ چکے ہیں، وہ اپنی سیٹ ہارتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وہاں پہ تحریک انصاف کا جو امیدوار تھا اس کو پارٹی بھی چھڑائی گئی، لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے بھائی کہ گجر خان میں پاکستان تحریک انصاف 51% کے اوپر کھڑی ہے اور مسلم لیگ نواز 17% کے اوپر کھڑی ہے۔ یہ سروے کوئی عام آدمی نہیں کر رہا، یہ سروے بہت معتبر صحافی کر رہا ہے، حبیب اکرم یہ سروے کر رہا ہے۔ اچھا، اگلی خبر، باجوڑ کنونشن کے بعد سابق صوبائی وزیر انور زیب خان کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اب یہ ظاہر ہے کہ یہ گرفتاریاں تو چلیں گی، یہ گرفتاریاں ہوں گی، اور ایک طرف لیول پلینگ فیلڈ کے چکر میں سب کچھ بڑھ گیا، اور دوسری طرف جو جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں، جو بڑا دل رکھتے ہیں کہ ان کا جلسہ ہو، ان کو اجازت بھی ہو، ان کے لیے سب کچھ ہے۔ یعنی کہ ان کے اگر عمران خان کے اگر کوئی جلسہ کر دیتا ہے نا تو ایک گملہ بھی کہیں ٹوٹتا ہے نا تو اس کے اوپر پرچہ درج ہو جاتا ہے، اور تحریک انصاف والوں کو اجازت ہی نہیں ملتی، کئی دن عدالتوں کے اندر ان کو ٹھڈے کھانے پڑتے ہیں، گھومنا پڑتا ہے۔ کراچی کے اندر جلسے نہیں ہو سکے، عدالتوں نے اجازت دی، نہیں ہوئے۔ کے پی کے اندر ہائی کورٹ نے 2 دفعہ اجازت دی، اس کے بعد انہوں نے پھر کہا کہ بس اب ہم نے جلسے کرنے چاہے کچھ بھی ہو جائے، اس کے بعد ان کو جلسے کی اجازت ملی۔ لاہور کے اندر کئی دن تک یہ جلسے کی اجازت مانگتے رہے، ورکر کنونشن کی اجازت مانگتے رہے، نہیں ملی، اگر ملی بھی تو بہت دور ملی، کانا کے اندر ملی، اور اب جو پارٹی جلسے کرنا چاہ رہی ہے اس کو اجازت نہیں ہے، اور جن کے لیے اجازت ہے، جن کے لیے سب کچھ ہے، جن کو اگر وہ جلسہ کرتے ہیں تو ان کے جلسوں کے اندر جو سیکیورٹی والے ہوتے ہیں وہ وہاں ان کو پروٹوکول دیتے ہیں، وہاں سرکاری گاڑیاں پانی ان کو پلاتی ہیں، لیکن وہ جلسہ نہیں کر پا رہے۔ آج آپ نے دیکھ لیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ بھائی جو عوام ہے، عوام کا شعور ہے وہ ٹکر کھا گیا ہے، عوام قابو نہیں آ رہی، عوام ضد میں لگ گئی ہے۔ عوام نے پہلی دفعہ ایک بوجھ کو اتار کے پھینکنے کا فیصلہ کیا ہے، اور وہ بوجھ ہے مسلم لیگ نواز اور یہ روایتی جو سیاست ہے اس وقت پاکستان کے اندر۔ تو ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، جاتے جاتے میں آپ کو بتاؤں کہ وہ یہ ہے کہ جس طرح کے پی کے اندر عوام باہر نکلی ہے، اب ایک ہی آپشن ہے، اور وہ آپشن عمران خان کو الیکشن سے آؤٹ کرنے کا ہے کہ وہ بیٹ کو واپس لے لیں۔ اچھا، اب جب بیٹ کو واپس لے لیں گے تو بھائی اپوزیشن کون کرے گا؟ اگر یہی فارمولہ ہے حکومت بنانے کا، جب یہ بیٹ کو واپس کر لیں گے تو اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے تو کوئی تیار نہیں ہے، نہ بلاول زرداری تیار ہے، آصف زرداری صاحب کی کوئی اپنی ڈیل ہے، ان کا کوئی اپنا فارمولہ ہے، نہ نواز شریف تیار ہے۔ اب تو عالم یہ ہے کہ جو کہتے تھے کہ ہم کسی کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کریں گے، اب استحکام پاکستان والے ان سے 25 سیٹیں مانگ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں 25 سیٹیں دیں گے تو بات آگے بڑھے گی۔ ہاشم ڈوگر صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا، ان سے سوال پوچھا گیا کہ سنا ہے ہوا تو ان کی چل رہی ہے، نون لیگ کی ہوا چل رہی ہے، سارے جو اس وقت ادارے وہ ان کے ساتھ ہیں، تو انہوں نے کہا جی ہم بھی آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ بھی ہیں، اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ کتنی سیٹیں آپ جیتیں گے؟ وہ کہتے ہیں کہ ابھی کچھ طے ہونے دیں، ابھی طے ہونے دیں، یعنی کہ الیکشن ہونے دیں، یہ نہیں کہتے، ان کو پتہ دھاندلی ہونی ہے۔ لیکن اگر اب فارمولہ یہ ہے کہ یہ سب حکومت کے، استحکام پاکستان والے بھی حکومت کے ہیں، خٹک والے بھی حکومت کے اندر بیٹھیں گے، مولانا بھی حکومت کے اندر بیٹھے گا، نواز شریف بھی حکومت کے اندر بیٹھے گا، زرداری بھی حکومت کے اندر بیٹھے گا، تو بھائی اپوزیشن کے اندر کون بیٹھے گا؟ یہ کورم کیسے پورا ہوگا؟ یہ چلے گا کیسے نظام؟ تو اس کے لیے کہتے ہیں کہ نہیں جی، بلے کو رکھنا چاہیے بیچ میں، 30-35 سیٹیں دینی چاہیے۔ اگلا خوف کیا ہے کہ یار اگر بلہ ہوا تو یہ معاملہ جو ہے وہ بہت خطرناک ہو جائے گا، یہ 30-35 سے 200 پہ معاملہ نہ چلا جائے، لوگ اگر قابو نہ آئے تو کیا کریں گے؟ تو اس کے لیے پھر ایک اور فارمولہ بن رہا ہے، وہ فارمولہ یہ ہے کہ کچھ حلقوں سے تحریک انصاف کے جو امیدوار ہوں گے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کروا دیے جائیں گے، اور کچھ حلقوں سے ان لوگوں کو اٹھا لیا جائے گا، وہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے۔ اس وقت مختلف چیزوں کے اوپر کام ہو رہا ہے، لیکن سر دست جو ٹاپ لیول کے اوپر اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ بلہ جو ہے وہ نہ ہی ہو، کیونکہ ڈیمانڈ یہ ہے نواز شریف صاحب کی کہ اب جو دیکھیں نا اور زیادہ مشکلات کھڑی کر دی ہیں۔ ایک تو جو کیا شیر افضل مروت صاحب نے کے پی کے اندر، انہوں نے تحریک انصاف کو دوبارہ ان کی آنکھوں میں جو ہے وہ لا کے کھٹکانا شروع کر دیا، اب ان کی آنکھوں میں کھٹک رہی ہے تحریک انصاف،
کہ یار یہ تو بھائی بڑی تباہی پھیر سکتی ہے، ان کو کوئی بھی بندہ اگر کھڑا ہو جاتا ہے ان کی طرف سے تو وہ معاملات بگڑ جائیں گے. اس کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ تحریک انصاف دوبارہ مذاکرات کی اس کے اوپر آ گئی، لیکن دوسری طرف مطالبہ یہ کہ بھائی ہمارے جلسوں کے اندر اتنے پیسے لگاتے ہیں، بریانیاں بانٹتے ہیں، کھانے بانٹتے ہیں، موٹر سائیکل بانٹتے ہیں، کوئی آتا ہی نہیں ہے، اور دوسری طرف دیکھیں لوگ کس طرح سے جا رہے ہیں، تو ان سے ہمارا مقابلہ نہیں ہے، ان کو لہٰذا آؤٹ کریں کھیل سے. تو ہم اپنی مرضی کا امپائر رکھیں گے، اپنی مرضی کا میچ کریں گے. صورتحال اس وقت کافی ان کے لیے پیچیدہ ہو رہی ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.